بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام بہت سے لوگوں نے کمنٹس کی ہے کہ مفتی صاحب لڑکوں کے لیے کچھ ایسے نام بتائیں جن کے معنی بہادر کے ہو دلیر کے ہو شیر کے ہو اور ہمارے بچہ بہادر اور طاقتور مضبوط بنے کوئی ایسے معنی والے نام ہم کو بتلا دیجئے چنانچہ میں نے کچھ نام منتخب کیے ہیں جو اس طرح کے نام ہیں جن کے معنی شیر اور بہادر کے آتے ہیں اور انشاءاللہ اگر ہم یہ نام رکھیں گے تو ہمارے بچے کے اندر انشاءاللہ یہ صفت بھی پیدا ہوگی بہادری والی کیونکہ عام طور پر نام کا بھی بچوں کی ذات کے اوپر اثر پڑتا ہے نام کا معنی کا تو ہمیشہ ہم کو اچھے معنی والے نام رکھنے چاہیے چنانچہ سب سے پہلا نام آتا ہے اسد اسد کے معنی آتے ہیں شیر کے اور مراد اس سے لیا جاتا ہے بہادر بہادری سے کنایا کیا جاتا ہے اور اسد صحابی کا نام بھی گزرا ہے تو صحابی کی نسبت سے یہ نام بڑا مبارک ہے اور شیر اور بہادر کے اس کے معنی آتے ہیں تو یہ بڑا بہترین نام ہے بالکل ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے اسامہ اسامہ کے معنی بھی آتے ہیں شیر کے بہادر کے طاقتور دلیر اسامہ یہ بھی صحابی کا نام گزرا ہے تو ایک تو معنی بھی بڑے اچھے ہیں بہادری کے معنی آتے ہیں اور صحابی کی نسبت سے یہ نام رکھنا اور زیادہ بڑی باعث برکت ہے اور زیادہ مبارک ہے تو یہ اسامہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں بڑا بہترین نام ہے ایک نام آتا ہے احمس بڑے ہا کے ساتھ میں احمس احمس کے معنی آتے ہیں قوی مضبوط طاقتور تو احمس نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے بالکل رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے حمزہ حمزہ اس کے معنی بھی آتے ہیں شیر کے بہادر کے حمزہ یہ بھی صحابی کا نام گزرا ہے اس لیے معنی بھی بڑے خوبصورت آتے ہیں اور صحابی کی نسبت سے یہ نام بڑا ہی مبارک ہے بڑا ہی بابرکت نام ہے یہ نام بھی بالکل ہم رکھ سکتے ہیں بہت بہترین نام ہے ایک نام آتا ہے باسل باسل کے معنی بھی آتے ہیں بہادر دلیر باسل نام بھی بڑا بہترین ہے یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے حیدر حیدر کے معنی بھی آتے ہیں شیر کے طاقتور کے مضبوط تو حیدر نام یہ بھی رکھ سکتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب بھی ہے یہ تو یہ نام بڑا مبارک نام ہے حیدر کرار کہا جاتا ہے تو حیدر نام بھی بہترین ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام آتا ہے دلاور دلاور کے معنی آتے ہیں باہمت بہادر تو دلاور نام بھی رکھ سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے بھی اچھا نام ہے یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام ہے شجاع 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 کے معنی آتے ہیں بہادر کے دلیر کے شجاع نام بھی بڑا بہترین ہے یہ بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام آتا ہے صارم صارم سواد کے ساتھ آتا ہے صارم کے معنی آتے ہیں بہادر ایک معنی اس کے آتے ہیں تیز تلوار کی دھار تو یہ صارم کے معنی آتے ہیں سواد کے ساتھ میں صارم نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے زبیب زواد کے ساتھ میں زبیب زبیب کے معنی آتے ہیں تلوار کی دھار اور کنایا اس سے ہوتا ہے بہادری کا تو زبیب نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ نام بھی اچھا ہے معنی کے اعتبار سے یہ بھی رکھا جا سکتا ہے ایک نام ہے عباس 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 کہتے ہیں وہ شیر جس سے دوسرے شیر بھاگتے ہو یعنی جس سے ڈر کر شیر بھی بھاگ جاتے ہو اس کو عباس کہتے ہیں بہادر اور صحابی کا نام بھی گزرا ہے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ مشہور صحابی ہیں اس لیے عباس نام معنی کے اعتبار سے بھی بڑا بہترین ہے اور نسبت کے اعتبار سے تو یہ نام بڑا ہی مبارک ہے عباس نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں بہترین نام ہے ایک نام آتا ہے غزنفر غزنفر کے معنی بھی آتے ہیں شیر کے بہادر کے غزنفر نام یہ بھی رکھ سکتے ہیں یہ بھی معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے ایک نام آتا ہے کرار کرار کے معنی آتے ہیں بار بار حملہ کرنے والا تو کرار نام بھی رکھا جا سکتا ہے اس کے بھی مراد جو ہوتی ہے اس سے کنایا بہادری سے ہوتا ہے تو کرار نام بھی رکھا جا سکتا ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں بہترین نام ہے ایک نام آتا ہے لیس سا کے ساتھ میں لیس لیس کے معنی بھی آتے ہیں شیر کے اور مراد اور کنایا سے ہوتا ہے بہادری سے تو لیس نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں یہ بھی معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے ایک نام ہے قوی قوی کے معنی آتے ہیں طاقتور مضبوط قوی ترین جس کو کہتے ہیں تو قوی نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے کیو کے ساتھ آئے گا اور بڑے قاف کے ساتھ میں آتا ہے یہ نام بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے بسیل بسیل کے معنی آتے ہیں بہادر کے تو بسیل نام یہ بھی رکھ سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے اور اسی طریقے سے آخری نام آتا ہے بصول بصول اس کے معنی آتے ہیں انتہائی دلیر انتہائی بہادر بہت زیادہ دلیر بہت زیادہ بہادر یہ بصول مبالغہ کا صیغہ آتا ہے تو بصول نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے یہ بھی اچھا نام ہے تو یہ بہادری اور دلیر معنی والے لڑکوں کے لیے کچھ نام تھے جو معنی کے اعتبار سے بڑے بہترین نام ہیں
اور نسبت کے اعتبار سے بھی کچھ نام ان میں بڑے بہترین ہیں، اس لیے کوئی بھی نام ان میں سے ہم اپنے بیٹے کے لیے رکھ سکتے ہیں، اپنے بچے کے لیے منتخب کر سکتے ہیں۔ اور باقی کسی بھی تعلق سے آپ کو سوال کرنا ہو اور کسی بھی طرح کا نام کے معنی جاننے ہو، کمنٹس کے اندر کریں۔ کمنٹ میں اگر آپ کا جواب نہیں ملتا تو ڈسکرپشن کے اندر انسٹاگرام کی آئی ڈی ہوتی ہے، اس کا لنک ہوتا ہے۔ آپ پرسنل اگر آپ کو بات کرنی ہے یا اسی طریقے سے آپ کو ارجنٹ میں کوئی جواب چاہیے تو آپ انسٹاگرام پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ میسج کریں، اس میں انشاءاللہ آپ کو 24 گھنٹے کے اندر آپ کا جواب دے دیا جاتا ہے۔ فقط واللہ اعلم۔